عرش اعظم سے اس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ اس کی پہچان ہے، روضہ مصطفیٰ اس کی پہچان ہے، عرش اعظم سے اس کی بڑی شان ہے، روضہ مصطفیٰ اس کی پہچان، ہاں روضہ مصطفیٰ اس کی پہچان ہے، اس کا ہم پلہ کوئی محلہ نہیں، یہ وہ ایسا محلہ مدینہ پاک میں ہے، یہ وہ ایسا محلہ مدینہ پاک میں ہے، میری الفت مدینہ پاک سے شرکت سے وقت یوں ہی مدینہ سے کل جلوس نہیں، اوقات میرے الحق میں ہو آقا کا روضہ مدینہ پاک میں ہے، میں مدینہ پاک کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میں مدینہ پاک کی جانب نہ کیسے کھینچوں، میرا دین اور دنیا مدینہ پاک میں ہے، سرورِ ہر جہاں سے دعا ہے میری، آبادو چشمِ تر التجا ہے میری، آبادو چشمِ تر التجا ہے میری، سرورِ ہر جہاں سے دعا ہے میری، آبادو چشمِ تر التجا ہے میری، ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، جن کا روزانہ جانا مدینہ پاک میں ہے، بلکہ ان کی فہرست میں میرا بھی نام ہو، جن کا مستقل ٹھکانہ مدینہ پاک میں ہے، آیا میرے آقا کا روضہ مدینہ پاک میں ہے، اہل دل سے حقیقت یہ پنہاں ہی، اس میں چولو چراغ کا بھی امکان نہیں، ارے اس میں چولو چراغ کا بھی امکان نہیں، زندگی ان کے قدموں میں ہے، زندگی اور بس زندگی آپ کے قدموں میں ہے، زندگی زندگی آپ کے قدموں میں ہے، زندگی زندگانی کی صحت مدینہ پاک میں ہے، آیا ہے عدنان صاحب، یہی وہ مقام ہے نا جس کے بارے میں اعلیٰ حضرت نے کہا کہ اس گلی کا گدا ہوں میں، جس میں مانگتے تاج دار پہ تھے، مانگتے تاج دار پہ تھے، مانگتے تاج دار پہ تھے،
اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے دیکھو لاکھوں قدسی ہے کام خدمت پر اللہ اکبر لاکھوں قدسی ہے کام خدمت پر تو لاکھوں گردے مزار پیتے لاکھوں گردے ہر چراغ اللہ ہر چراغ مزار پر قدسی ہر چراغ ہر چراغ ہر چراغ مزار پر قدسی کیسے پروانہ وار پڑتے ہیں کیسے پروانہ آپ کے در سے جو سرکار پھرتے ہیں آپ کے در سے جو سرکار پھرتے ہیں وہ در بدر پار پھرتے ہیں در بدر کوئی کیوں پوچھے میری بات رضا مجھ سے کوتے ہزار پیتے ہیں مجھ سے کوتے اللہ تعالیٰ ہمیں ہمیشہ اس گلی سے وابستہ رکھے انہی گلیوں میں نور فاطمہ حسنین کھیلے تھے نبی تشریف لاتے تھے لگے خوشیوں کے میلے تھے دیکھو اب بھی جگمگاتی ہیں میرے سرکار کی گلیاں